أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم نشرح لك صدرك. اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا ہم نے تمہارا سینہ کھول نہیں دیا؟ بے شک کھول دیا. وضعنا عنك وزرك، ان پر سے بوجھ بھی اتار دیا. الذي انقض ظهرك، جو تمہاری پیٹھ توڑ رکھی تھی. ورفعنا لك ذكرك، تمہارا ذکر بلند کیا. فإن مع العسر يسرا، ہاں مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے. إن مع العسر يسرا، اور بے شک مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے. فإذا فرغت فانصب، تو فارغ ہوا کرو تو عبادت میں محنت کیا کرو. وإلى ربك فارغب، اور اپنے پروردگار کی طرف متوجہ ہو جایا کرو.